جناب سید سجاد جب سائل کو کچھ دیتے تھے نا, کوئی مانگنے والا آ جائے مجھے دیجیے, مولا جیسے ہی دیتے فوراً ہاتھ چومتے. جب ہاتھ چومتے تو کسی مولا کے شاگرد نے کہا, مولا یہ آپ ہاتھ کیوں چومتے ہیں؟ کہا کہ جب میں کسی کو عطا کرتا ہوں نا تو میں یہ تصور کرتا ہوں میں نے بھی خدا کی زیارت کی ہے, تو اسی لیے ہاتھ کو چومتا ہوں. کہا مولا دلیل کیا ہے؟ کہا تم نے سورہ توبہ نہیں پڑھی, اس میں آیت ہے ان اللہ ہوا هو الذي ياخذ الصدقات ويقبل التوبة وياخذ الصدقات, بے شک یہ خدا ہے جو توبہ کا قبول کرنے والا ہے اور صدقات کو لینے والا ہے. کہا سائل کے ہاتھ کے نیچے خدا کا ہاتھ ہوتا. کہا میں جیسے سائل کو دیتا ہوں فوراً ہاتھ چومتا ہوں, پروردگارا ابھی تیری زیارت کی ہے. پتہ نہیں ہے میرے ساتھ یا نہیں ہے, یہ شہید اصغر میں لکھی ہے روایت اور یہ آیت بھی قرآن کے اندر ہے.